وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي کیا وہ شخص جو فرما بردار ہے رات کی گھڑیوں میں ساجدن سجدے کی حالت میں ہے وقائماً اور قیام کی حالت میں ہے یحذر الآخرۃ آخرت سے ڈرتا ہے ویرجو رحمۃ ربی اور اپنے رب کی رحمت کی امید کرتا ہے پچھلی آیات میں آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ نے اس شخص کا ذکر کیا تھا کہ جو مشکلات کا شکار ہوتا ہے تو اللہ سے دعا کرتا ہے خالص اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے جب اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کر کے اس کی مشکل آسان کر دیتے ہیں تو پھر وہ شخص یہ شخص مشکل میں ہوتا ہے اللہ سے دعا کرتا ہے جب اللہ اس کی دعا قبول کرتے ہیں وہ شخص اللہ کو بھول کر دوبارہ اپنے غفلت میں اور اپنے لہو لعب میں اور اپنے کفر و شرک میں دوبارہ مبتلا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کہتے ہیں کہ تو نے مجھ سے دعا کی میں نے تیری دعا قبول کی لیکن اب تو میرا شکر ادا کرنے کی بجائے دوبارہ اپنے شرک کی طرف کفر کی طرف غفلت کی طرف تو لوٹ گیا ہے اب تیرا کام یہ ہے کہ تو اپنے کفر کے ساتھ تھوڑا سا فائدہ اٹھا اب تو آگ والا ہے اب تیرا ٹھکانہ آگ ہے ایک تو اس شخص کا ذکر ہوا آیت نمبر 8 میں آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ اس کے بالمقابل دوسرے شخص کا ذکر کر رہے ہیں پہلا شخص جو ہے وہ اللہ کا شدید ناشکر ہے اللہ کا نافرمان ہے اللہ سے دعا مانگتا ہے اللہ اس کی دعا قبول کرتے ہیں وہ پھر اللہ کو دوبارہ بھول جاتا ہے پہلے بھی غفلت میں تھا دوبارہ غفلت میں مبتلا ہو جاتا ہے دوسرا شخص اللہ کا بڑا فرما بردار ہے تو دنیا کے اندر صرف برے لوگ نہیں ہیں برے لوگوں کے ساتھ اچھے لوگ بھی ہیں چاہے وہ تھوڑے ہی کیوں نہ ہوں سارے لوگ ایسے نہیں ہیں جن کا ذکر آیت نمبر 8 میں ہوا ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو اللہ کے لیے بڑے فرما بردار ہیں پہلی قسم کے جو لوگ ہیں ان کی راتیں تو کیا ان کے دن بھی غفلت میں گزرتے ہیں ان کی دن تو وہ بھی اللہ کی عبادت میں اور دیگر دین کے غلبے کے کاموں میں اور ان کی راتیں بھی سونے کی بجائے غفلت کی بجائے راتیں بھی ان کی اللہ کے حضور قیام اور سجدوں میں گزرتی ہیں تو دنیا میں برے لوگ موجود ہیں جو زیادہ ہیں لیکن دنیا نیک لوگوں سے خالی بھی نہیں ہے بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ اگر دنیا قائم دائم ہے تو یہ انہی نیک لوگوں کی وجہ سے چاہے یہ تھوڑے ہیں اور اگر اللہ نے یہ دنیا سجائی ہے اور اللہ نے یہ دنیا اگر قائم کی ہے تو اللہ نے انہی نیک لوگوں کی وجہ سے
چاہے وہ تھوڑے ہی کیوں نہ ہوں. جب سیدنا آدم علیہ السلام کو اور شیطان کا واقعہ ہوا اور شیطان نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا, حضرت آدم سے دشمنی کا اظہار کیا اور کہا کہ میں ان کو اور ان کی اولاد کو گمراہ کروں گا, آگے سے پیچھے سے ہر طرف سے گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا, تو شیطان نے کہا تھا کہ ان میں سے اکثر لوگ شکر گزار نہیں ہوں گے, لیکن ساتھ ہی شیطان نے خود ہی کہا تھا اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, ہاں جو آپ کے مخلص بندے ہیں وہ میرے قابو میں نہیں آئیں گے, وہ میرے دھوکے میں نہیں آئیں گے, وہ اگرچہ بہت تھوڑے ہیں لیکن گویا کہ یہ جو دنیا قائم دائم ہے, یہ جو اللہ نے دنیا بسائی ہے, یہ در حقیقت انہی تھوڑے لوگوں کے لیے اللہ نے بسائی ہے, انہی تھوڑے لوگوں کے میں نیک لوگ ہیں, اللہ کے اولیاء ہیں اور ان کے سردار اللہ کے انبیاء ہیں علیہم السلام اجمعین. تو اللہ کی یہ سنت ہے اور اللہ کا یہ طریقہ کار ہے کہ جب اللہ تعالیٰ برے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں قرآن کریم میں, تو اللہ تعالیٰ برے لوگوں کے ذکر پر بس نہیں کر دیتے, بلکہ اللہ تعالیٰ عام طور پر برے لوگوں کے ساتھ اچھے لوگوں کا ذکر ضرور کرتے ہیں, خواہ وہ تھوڑے ہی کیوں نہ ہوں. جیسے یہاں اللہ نے برے لوگوں کا ذکر کیا اور وہ زیادہ ہیں, اچھے لوگ اگر ہم یہ کہیں 1% بھی نہیں ہیں تو بات ہو سکتی ہے, برے لوگوں کے بالمقابل بہت تھوڑے ہیں اچھے لوگ, لیکن اللہ تعالیٰ نے برے لوگوں کے ساتھ اچھے لوگوں کا ذکر ضرور کیا ہے, جیسے یہاں ذکر کیا. ایک اور آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ یہودیوں کا ذکر کر رہے ہیں, یہودیوں کا, عیسائیوں کا, اہل کتاب کا, اور اللہ فرما رہے ہیں کہ کس طرح اللہ نے اہل کتاب پر اپنے انعامات کیے, اور پھر جب اہل کتاب نے اللہ کی ناشکری کی تو پھر کس طرح اللہ نے ان کے اوپر ذلت اور مسکینی طاری کی. تو اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران آیت نمبر 112 میں اللہ یہی ذکر کر رہے ہیں اہل کتاب کے بارے میں. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اہل کتاب ایمان لے آتے ان کے لیے بہت بہتر ہوتا, اور اللہ فرماتے ہیں اہل کتاب میں مومن بھی ہیں لیکن ان میں سے اکثر فاسق ہیں اہل کتاب میں سے, اور اللہ پھر ان کا ذکر کرتے ہیں کہ اگر تمہارا اہل کتاب سے مقابلہ ہو جائے, جنگ ہو جائے, تو وہ تمہیں نقصان نہیں دے سکیں گے, اگر لڑائی ہو جائے تو وہ پیٹھیں پھیر کر بھاگ جائیں گے, ان کی مدد نہیں ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کس طرح اہل کتاب پر اللہ نے ذلت اور مسکینی طاری کر دی ہے, اور اس کی وجہ کیا ہے, کیونکہ وہ اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے, انبیاء کو قتل کرتے تھے, اللہ کی نافرمانی کرتے تھے. جب یہ اہل کتاب کا ذکر کیا اللہ نے, اہل کتاب کے ذکر کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیسوا سواء, یہ سارے اہل کتاب برابر نہیں ہیں, یہ سارے اہل کتاب اس طرح نہیں ہیں, بہت برے لوگ ہیں, بہت برے لوگ ہیں, لیکن دیکھیے اچھی بات کا اعتراف کرنا چاہیے. تو اللہ نے اہل کتاب کا ذکر کیا, ان کے برے لوگوں کا ذکر کیا, اور ان پر اللہ نے جو ذلت اور مسکینی طاری کی اللہ نے اس کا ذکر کیا, لیکن اللہ نے فرما دیا کہ سارے اہل کتاب اس طرح نہیں ہیں, لیسوا سواء, یہ سب برابر نہیں ہیں, سب یکساں نہیں ہیں. من اہل الکتاب امۃ قائمۃ, انہی اہل کتاب میں سے ایک ایسی جماعت بھی ہے, اگرچہ چھوٹی سی جماعت ہے, ممکن ہے وہ انگلیوں پر گنے جانے والے لوگ ہوں. یہ اللہ ان اہل کتاب کی بات کر رہے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے اور جو ایمان لائے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اور اگر آپ غور کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے اہل کتاب انگلیوں پر گنے جانے والے تھے, یہودی اگر آپ شمار کریں, اگر آپ عیسائی شمار کریں, تو وہ اکثر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جو تھے وہ تو نہ ماننے والے اور انکار کرنے والے اور آپ کے دشمن اور آپ کی دشمنی کرنے والے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں سب ایک جیسے نہیں ہیں, ان میں ایک ایسی جماعت بھی ہے جو کھڑی رہتی ہے اللہ کے راہ میں, یعنی رات کو, یتلون آیات اللہ آنا اللیل, وہ تلاوت کرتی ہے اللہ کی آیتوں کی رات کی گھڑیوں میں, وہم یسجدون, اور وہ سجدے کرتے ہیں قرآن کی. میں نے بتایا یہ وہ اہل کتاب ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایمان لائے تھے, ان کی بات ہو رہی ہے. سارے اہل میں کہہ رہا ہوں ہیں وہ تھوڑے سے تھے, اگر آپ کہیں کہ وہ ممکن ہے 10 بھی نہ ہوں, یہ ممکن ہے 10-20 ہوں, اس سے زیادہ نہ ہوں. دوسری طرف لاکھوں اہل کتاب ہیں جو کافر ہیں, جو بالکل جو ہیں وہ ایمان نہیں لا رہے, لیکن اللہ وہ چند لوگوں کا بھی ذکر اللہ نے کیا ہے, یہودی بھی عیسائی بھی. یہودی تو بہت تھوڑے ایمان لائے, عیسائی تو یہودیوں سے زیادہ عیسائی ایمان لائے, لیکن یہودی تو بہت تھوڑے ایمان لائے. یہودیوں میں سے بھی ایسے تھے حضرت عبداللہ بن سلام, اور بھی بعض لوگ تھے جو یہودیوں میں ایمان لائے,
اور عیسائیوں میں زیادہ لوگ ایمان لائے، نجاشی وغیرہ اور نجاشی کے ساتھی. تو اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ کار ہے کہ برے لوگوں کو جب اللہ ذکر کرتے ہیں تو اللہ نیک لوگوں کا ذکر چھوڑتے نہیں ہیں، اللہ ان کا ذکر ضرور کرتے ہیں. وہ چاہے لوگ تھوڑے ہوں، وہ تھوڑے لوگ اصل میں اصل تو وہ ہوتے ہیں، باقی تو سارے وہ آپ سمجھیے جس طرح سیلاب کے اوپر خس و خشاک ہوتا ہے، وہ گند بلا ہوتا ہے، باقی تو سب کی حیثیت وہ ہوتی ہے. وہ تھوڑے سے لوگ جو ہیں وہ اصل مقصود ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیے اللہ نے ان کا ذکر کیسے کیا ہے، کتنے اہمیت کے ساتھ. سارے ایک جیسے نہیں ہیں. اللہ نے بہت برا ذکر کیا ہے اہل کتاب کا کہ ان پہ ذلت اور مسکینی طاری ہو گئی، انبیاء کو قتل کرنے والے. اور ساتھ فرماتے ہیں سب ایک جیسے نہیں ہیں، ان میں وہ لوگ بھی ہیں جو راتوں کو اللہ کے حضور قیام کرتے ہیں اور رات کی گھڑیوں میں جو ہیں وہ اللہ کی آیتیں تلاوت کرتے ہیں، سجدے میں رات گزارتے ہیں، اللہ پر ایمان لاتے ہیں، آخرت پر ایمان لاتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں اور نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں، اور یہ لوگ نیک ہیں. تو جس طرح یہاں انداز ہے اور یہی انداز قرآن کریم میں ہمیں اور جگہوں پر بھی ملتا ہے، بالکل یہی انداز گویا کہ آپ سمجھیے یہاں اللہ تعالیٰ نے اختیار فرمایا ہے کہ جب اللہ نے ذکر کیا ہے برے لوگوں کا، وہ ایک پورا گروہ ہے جو زیادہ تعداد ہے آیت نمبر 8 میں. پھر اللہ نے ذکر کیا کہ دنیا میں صرف اس جیسے لوگ نہیں ہیں، یہ لوگ بھی ہیں جو رات کی گھڑیاں سجدے اور قیام میں گزارتا ہے، سجدے میں بھی فرما برداری سے کھڑا رہتا ہے، سجدے میں بھی خشوع خضوع کرتا ہے، فرما بردار ہوتا ہے، اور قیام کی حالت میں بھی خشوع خضوع سے اور ادھر ادھر متوجہ ہوئے بغیر خشوع خضوع سے قیام کرتا ہے. اور وہ کیوں رات سجدے اور قیام میں گزارتا ہے؟ وہ آخرت سے ڈرتا ہے، آخرت میں جو اللہ نے عذاب رکھے ہیں، اللہ نے جو محاسبہ کرنا ہے، حساب و کتاب کرنا ہے، وہ چاہے راتیں اس کی بستر پہ، پوری رات اس کی بستر پہ نہیں گزرتی، وہ رات کو اٹھ کر وہ فرض نمازیں پڑھنے کے علاوہ فرض جو اللہ نے فرائض رکھے ہیں ان کو سر انجام دینے کے ساتھ ساتھ نوافل بھی سر انجام دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ سے ڈرتا ہے. مومن اور متقی کی نشانی یہ ہے کہ مومن اور متقی اپنے عمل کے اوپر پورا بھروسہ کر کے، تکیہ کر کے بیٹھ نہیں جاتا. وہ جتنا زیادہ اس کا عمل ہو جائے اتنا اس کا اللہ سے خوف بڑھ جاتا ہے، اللہ سے خوف بھی بڑھتا ہے اور پھر اللہ کی رحمت کی امید بھی اس کو بہت ہوتی ہے. تو یہ دونوں چیزیں، آخرت کا خوف یا آخرت کے عذاب کا خوف اور اللہ کی رحمت کی امید، یہ دونوں چیزیں ایمان کا حصہ ہیں، بشرطیکہ یہ دونوں چیزیں بیک وقت انسان میں موجود ہوں. اسی لیے کہا جاتا ہے الایمان بین الرجاء والخوف، ایمان خوف اور امید کے درمیان ہوتا ہے. اگر ایک بندہ صرف امیدوں اور خواہشات میں مبتلا ہو جائے تو وہ بندہ پھر گناہوں سے نہیں بچتا، اس کو گناہوں سے کوئی چیز باز نہیں رکھ سکتی. اگر ایک بندہ خواہشوں میں مبتلا ہو جائے کہ بس جی میں تو بخشا بخشایا گیا ہوں، بس میں اب جنت میں جاؤں گا، اگر ایک بندہ یہ تصور کر لے تو پھر اس بندے کو گناہوں سے کون روکے جب اللہ کا ڈر ہی نہیں اسی ہو. اور اگر ایک بندہ اتنے ڈر میں مبتلا ہو جائے کہ اس کے گناہ اتنے زیادہ ہو جائیں اور وہ اتنا ڈر جائے اور وہ کہے کہ اب میرے گناہ اتنے زیادہ ہو گئے مجھے معاف کون کرے گا، یہ بھی کفر ہے. مایوسی، اس کے نتیجے میں مایوسی پیدا ہوتی ہے اور مایوسی کفر ہے. انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ کی رحمت سے نا امید کافر لوگ ہوتے ہیں. شیطان مایوس ہو گیا تھا جب اس سے غلطی ہوئی، حضرت آدم علیہ السلام کو اس نے سجدہ نہیں کیا، تو وہ اصل میں شدید خوف میں مبتلا ہو گیا اور اس کا خوف اتنا بڑھ گیا کہ وہ رحمت کا پہلو ختم ہو گیا. جب اللہ کی رحمت کی امید ختم ہو گئی تو پھر اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گیا، اس نے سمجھا میرا تو اب گناہ معاف ہی نہیں ہوگا. حالانکہ کوئی شخص جو ہے وہ زمین بھر کے گناہوں کی لے آئے، اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ اتنی ہی مغفرت لے آتے ہیں، لیکن وہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو گیا تھا. اس لیے شیطان کا لقب ابلیس ہے اور ابلیس کا مطلب ہے بہت مایوس ہونے والا. تو نہ تو صرف امید فائدہ مند ہے اور نہ ہی صرف خوف فائدہ مند ہے. امید اور خوف دونوں موجود ہوں تو ایمان مکمل ہوتا ہے. تو یہ لوگ جو نیک لوگ ہیں، چاہے تھوڑے ہیں، یہ رات سجدے اور قیام میں اللہ کی فرما برداری میں گزارتے ہیں اور اتنی فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل بھی ادا کرنے کے باوجود ان کو اللہ کا ڈر ہوتا ہے، آخرت کا ڈر ہوتا ہے اور اللہ کی رحمت کی امید بھی ہوتی ہے. اور میں نے ذکر کیا تھا پچھلے لیکچر میں کہ عام زندگی میں، جوانی کے اندر،
جب انسان جو ہے اس کو ابھی موت کا خوف نہ ہو، بیماری وغیرہ نہ ہو، بہت بوڑھا نہ ہو، ایسی حالت میں خوف کا پہلو تھوڑا غالب ہونا چاہیے. خوف کا پہلو غالب ہوگا، امید، اللہ کی رحمت کی امید بھی ساتھ ساتھ ہونی چاہیے. اس کے بغیر تو میں نے بتایا کہ صرف خوف تو انسان کو مایوسی میں مبتلا کر دیتا ہے، لیکن خوف کا پہلو غالب ہونا چاہیے. لیکن جب کوئی شخص جو ہے وہ مرض الموت میں یا بہت زیادہ بڑھاپے میں مبتلا ہو یا سزائے موت کا قیدی ہو، ایسی کیفیت میں ہو جب موت کا ڈر ہو، تو ایسی حالت میں امید کا پہلو غالب ہونا چاہیے. ایسے اور میں نے آپ کو حدیث مبارکہ بھی پچھلے لیکچر میں بیان کی تھی، تو ایسی حالت میں پھر امید کا پہلو غالب ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. اگر ایک انسان مرتے وقت اللہ کی رحمت کی امید رکھے تو اپنے گناہوں کے خوف کے ساتھ ساتھ، تو اللہ تعالیٰ پھر اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتے ہیں جیسے وہ امید رکھتا ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ امید، صرف امید جو ہے وہ انسان کو فائدہ نہیں دیتی. انسان کو خوف کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ امید رکھنی چاہیے. کئی لوگ عمل کوئی نہیں کرتے اور امیدیں جو ہیں ان کی بڑی جوان ہوتی ہیں، تو یہ چیز جو ہے وہ انسان کو نقصان دیتی ہے. انسان کو خوف ہوگا تو انسان عمل کرے گا، اور عمل کے ساتھ ساتھ انسان کو پھر امید ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ میرے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے. تو یہ گویا کہ دو الگ الگ لوگوں کا تقابل ہے. آیت نمبر 8 میں ایک کافر کا، غافل شخص کا، اور آیت نمبر 9 میں ایک وہ شخص جو اللہ کی یاد کے سہارے اللہ کو یاد رکھتا ہے. تو یہ اصل میں ان دو کا تقابل ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے؟ یہ ایک سوال ہے، اور اس سوال کے اندر انکار ہے. کیا جاننے والا اور نہ جاننے والا برابر ہو سکتے ہیں؟ جواب اس کا نہیں دیا. اس کا جواب واضح ہے، ہرگز نہیں. کبھی بھی جاننے والا اور نہ جاننے والا برابر نہیں ہو سکتے. کبھی بھی عالم اور غیر عالم برابر نہیں ہو سکتے. عالم کی فضیلت جاہل پر بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے عالم کی فضیلت غیر عالم پر، اگرچہ غیر عالم مسلمان ہی کیوں نہ ہو. غیر عالم جاہل جو کتاب و سنت کا علم نہیں رکھتا، اور ایک وہ شخص ہے جو کتاب و سنت کا علم رکھتا ہے، تو عالم اور غیر عالم یہ دونوں مسلمان ہوں تو عالم کا مقام بہت بڑا ہے غیر عالم سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مجادلہ میں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور جو لوگ علم دیے گئے ہیں اللہ نے ان کے درجات بہت بلند کر دیے ہیں. عالم کا درجہ بہت بلند ہے، اور اللہ تعالیٰ نے عالم کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اللہ نے عالم کی گواہی کو قرآن کریم کی بعض آیات میں اپنی گواہی اور فرشتوں کی گواہی کے ساتھ ملایا ہے. اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں کہ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت وعول العلم قائما بالقسط. مفسرین کرام کہتے ہیں اس آیت کریمہ میں علماء کی بہت زیادہ فضیلت بیان ہوئی ہے. کیسے؟ وہ کہتے ہیں اس طرح، سورہ آل عمران آیت نمبر 18، وہ کہتے ہیں اس طرح کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے گواہی دی، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18، اللہ فرماتے ہیں اللہ نے گواہی دی. کس بات کی گواہی دی؟ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. والملائکۃ، اور فرشتوں نے گواہی دی اسی بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. وَأُولُو الْعِلْمِ، اور اہل علم نے بھی گواہی دی. قائماً بالقسط، اور اس بات کی بھی گواہی دی کہ اللہ تعالیٰ انصاف کو قائم رکھنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی گواہی اور اس بات کی گواہی کہ اللہ تعالیٰ انصاف کو قائم کرنے والے ہیں، اس کی گواہی اللہ فرماتے ہیں ایک تو اللہ نے دی ہے، اور اللہ سے بڑھ کر گواہی کس کی ہو سکتی ہے؟ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ کافی ہیں گواہی دینے والے. اللہ فرماتے ہیں اللہ نے بھی گواہی دی. جب اللہ کی گواہی آ جائے، ویسے در حقیقت کسی اور کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اب اللہ کی گواہی کے ساتھ اگر کچھ اور لوگوں کی گواہی کا ذکر ہوگا تو صرف ایک مرتبہ بلند کرنے کے لیے، ایک مقام بیان کرنے کے لیے. تو اللہ کی گواہی کے ساتھ اللہ نے فرشتوں کا ذکر کیا. فرشتوں کا مقام تو واضح ہے، اللہ کے قریب ہیں اور ہر وقت اللہ کی تسبیح میں ہیں، اور ان سے گناہ بھی کبھی کوئی نہیں ہوتا. فرشتوں کا مقام بڑا بلند ہے. اور پھر اللہ نے اہل علم کا ذکر کیا ہے.
حالانکہ اگر اللہ کے علاوہ یا کسی کا ذکر نہ ہوتا تو بات اسی طرح مکمل تھی، لیکن اللہ نے اپنے ساتھ فرشتوں کا اور اہل علم کا ذکر کیا ہے، جس میں بہت بڑی فضیلت ہے علماء کی. جی جی وہ اب آگے وہی بات ہی کرنے لگا تھا، آپ نے پہلے وہ بات کر دی کہ علم جو ہے وہ صرف علم عمل کے بغیر، اور ایک انسان کے پاس علم ہو اور انسان وہ علم نہ خود عمل کرے اور نہ آگے بتائے، وہ علم فائدہ نہیں دیتا، بلکہ وہ علم انسان کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. ایسے علم سے بہتر یہ ہے انسان جاہل ہو، جو انسان اپنے علم سے فائدہ نہ اٹھائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما. اے اللہ جو آپ نے مجھے علم سکھایا ہے مجھے اس سے فائدہ دیں. اللہم انفعنی بما علمتنی، ہم بھی کلاس شروع کرتے ہیں تو یہ دعا کرتے ہیں، اللہم انفعنا بما علمتنا. اے اللہ اگر آپ نے ہمیں علم سکھایا ہے تو ہمیں اس علم کا نفع دیں. وعلمنا ما ينفعنا، اور اے اللہ ہمیں وہ علم سکھا جو ہمیں نفع دے. وزدنا علما، اور ہمارا علم میں اضافہ فرما. یہ دعا مانگنی چاہیے بہت زیادہ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس علم سے پناہ مانگتے تھے جو علم نفع بخش نہیں ہوتا تھا، جس علم پہ انسان عمل نہیں کرتا تھا. آپ کی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع. اے اللہ میں اس علم سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں. پناہ تو بہت بری چیز سے مانگی جاتی ہے. میں اس علم سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں جو علم نفع نہ دے، اور اس دل سے جو ڈرے نہ، ومن قلب لا یخشع، اس آنکھ سے جو آنسو نہ بہائے، ومن عین لا تدمع، اور اس دعا سے جو قبول نہ ہو، ومن دعاء لا یسمع. تو علم سے مراد علم نافع ہے، وہ علم نہیں جو نفع نہ دے. تو اس آیت کریمہ میں اسی علم کی فضیلت بیان ہو رہی ہے. فرمایا کہ جو عالم ہے اور غیر عالم یہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے. علم سے مراد یہاں نفع بخش علم ہے. ایک حدیث مبارکہ آپ کو میں اس کے بارے میں بیان کرتا ہوں، علم کی فضیلت کتنی زیادہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فضل العالم علی العابد. یہ ترمذی کی روایت ہے، حدیث نمبر 2685 ہے. حدیث یہ صحیح ہے، حسن درجے کی حدیث ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو لوگوں کا ذکر ہوا، دونوں مسلمان تھے، ایک عابد تھا اور ایک عالم تھا. عابد کا مطلب ہے بہت عبادت گزار، دن کو روزہ رکھنے والا، راتوں کو قیام کرنے والا، بہت عبادت گزار عابد. اور دوسرا عالم تھا، جس کے پاس علم بھی تھا. گویا کہ جو پہلا عابد تھا اس کے پاس علم نہیں تھا. ایک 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 شخص جو ہے وہ علم کے بغیر بھی عبادت گزار ہو سکتا ہے. کیسے عبادت گزار ہوگا اگر اسے علم نہیں ہوگا؟ وہ علماء سے پوچھ پوچھ کر وہ عمل کرے، نماز کا علماء سے پوچھ لے، نوافل کا پوچھ لے، دیگر طریقے سیکھ لے اساتذہ سے، علماء سے. خود وہ قرآن نہیں پڑھ سکتا یا حدیث نہیں پڑھ سکتا، یا قرآن حدیث سے وہ اس کے تدبر گہرائی میں نہیں جا سکتا، تو وہ علماء سے پوچھ پوچھ کر عمل کرتا ہے، اسے عابد کہتے ہیں. اور دوسرا عالم. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دو آدمیوں کا ذکر ہوا، دونوں مسلمان تھے، ایک عبادت گزار اور دوسرا عالم. ان کا ذکر ہوا کہ ان میں سے افضل کون ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فضل العالم علی العابد، ایک عالم کی فضیلت پر ایک عابد پر. گویا کہ عابد وہ ہے جو عالم نہ ہو. عالم کی فضیلت اس عابد پر ایسے کفضلی علی ادناکم، جیسے میری فضیلت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا اپنا، میری فضیلت تم میں سے ایک ادنا امتی پر. بہت بڑی فضیلت ہے، چھوٹی فضیلت نہیں ہے. تو جیسے میری فضیلت تم میں سے ایک ادنا امتی پر، حدیث صحیح ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عالم کی فضیلت کیا ہے، مزید آپ نے وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماوات والارض، اللہ بھی اور اللہ کے تمام فرشتے بھی اور تمام اہل آسمان، آسمان میں جتنی مخلوق ہے، آسمان میں اتنی مخلوق ہے ہم تصور نہیں کر سکتے. پہلے آسمان کتنا بڑا ہے، یہ دنیا جتنی بھی اب تک کائنات کی وسعت کا ہمیں اب تک علم ہوا ہے اور جس کا ہمیں علم نہیں ہے، یہ ساری کی ساری پہلے آسمان سے نیچے ہے. پہلا آسمان ان سب سے بڑا ہے، اور پھر ساتوں آسمان ہیں، اور ان آسمانوں کے اندر اللہ کی اتنی مخلوق ہے، فرشتے اتنے زیادہ ہیں ہم تصور نہیں کر سکتے. اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے آسمان میں چار انگلیوں کے برابر جگہ نہیں ہے، آسمان خالی نہیں ہے، آسمان اٹے ہوئے ہیں فرشتوں سے. اور حدیث میں آتا ہے کہ چار انگلیوں کے برابر جگہ نہیں ہے جہاں کوئی فرشتہ نہ ہو، یا رکوع میں ہے یا سجدے میں ہے، اللہ کی عبادت ہو رہی ہے. تو اتنے فرشتے، تو تمام اہل آسمان، والارض اور تمام اہل زمین،
تمام مخلوقات زمین میں بسنے والی آسمان میں بسنے والی حتی النملۃ فی جحرها حتی کہ چونٹی اپنے بل میں وحتی الحوت حتی کہ مچھلی پانی میں لیصلون علی معلم الناس الخیر یہ سب کے سب رحمت کی دعا کرتے ہیں یہ سب کے سب رحمت بھیجتے ہیں اللہ تو رحمت بھیجتے ہیں اور باقی جو تمام مخلوقات ہیں اللہ کے فرشتے اور تمام اہل آسمان اور تمام اہل زمین اور چونٹیاں اور مچھلیاں یہ بھی یہ رحمت اللہ سے رحمت بھیجنے کی دعا کرتے ہیں علی معلم الناس الخیر لوگوں کو خیر سکھانے والے پر تو یہ فضیلت ہے عالم کی اور سب سے بڑا علم کیا ہے علم میں سب سے بڑا علم قرآن کا علم ہے اللہ کی ذات کا علم اور قرآن سب سے زیادہ اللہ کی ذات اللہ کی عظمت بیان کرتا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے صحیح حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے صحیح حدیث ہے یہ بھی ترمذی کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان الدنیا ملعونہ لوگوں خبردار رہو کہ دنیا باعث لعنت دنیا کوئی اچھی چیز نہیں ہے دنیا جو ہے وہ رد کر دی گئی ہے دنیا باعث لعنت چیز ہے ملعون ما فیہا دنیا میں جتنی چیزیں ہیں وہ بھی رد کر دی گئی ہیں دور کر دی گئی ہیں پسندیدہ نہیں ہے کوئی بھی چیز دنیا کی سوائے کن چیزوں کے الا ذکر اللہ سوائے اللہ کے ذکر کے وما والاہ اور اللہ کے ذکر سے جو ملتی جلتی چیزیں ہیں قرآن اللہ کا ذکر نماز اور تسبیحات یہ چیزیں اللہ کا ذکر اور اس سے متعلقہ چیزیں وعالم او متعلم اور علم جاننے والا یا علم سیکھنے والا بس یہ تین چیزیں ایسی ہیں جو ملعون نہیں ہیں باقی دنیا و ما فیہا جو ہے وہ اللہ کے ہاں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے وہ ردی چیز ہے اللہ کے ہاں دنیا و ما فیہا سوائے اللہ کے ذکر کے اور عالم کے اور متعلم کے تو یہ صحیح حدیث ہے تو یہ ہے علم کی فضیلت جو ہمیں یہاں سے حاصل ہوتی ہے تو فرمایا کہ عالم اور غیر عالم کبھی برابر نہیں ہو سکتے اور یہاں عالم سے مراد اور غیر عالم سے مراد مفسرین کرام نے کہا ہے کہ یہ آیت عام بھی ہو سکتی ہے کوئی بھی عالم غیر عالم لیکن دیگر مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں عالم سے مراد وہ ہے جس کا ذکر آیت نمبر 9 میں ہوا وہ عالم جو اپنے اس علم کے مطابق عمل بھی کرتا ہے اس کی راتیں جو ہیں وہ سوتے میں نہیں گزرتی اس کی راتیں رات کی گھڑیوں میں سجدے اور قیام میں گزرتی ہیں اللہ کے خوف سے اور اللہ کی رحمت کی امید میں تو گویا کہ علم عمل کے بغیر نہیں ہوتا ابھی جو بات ہو رہی تھی علم نافع وہ علم جو جس میں انسان عمل بھی کرتا ہے اور جو انسان آگے سکھاتا بھی ہے اور جو غیر عالم ہے وہ کون ہے وہ جس کا ذکر آیت نمبر 8 میں ہوا گویا کہ وہ غیر عالم تو انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ انسان جو ہے وہ علم بھی سیکھے اور اس علم کے مطابق عمل بھی کرے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ جی ہم علم سیکھیں گے تو ہمیں عمل کرنا پڑے گا تو ہم علم سیکھتے ہی نہیں ہیں یہ بات بھی صحیح نہیں ہے انسان کو علم سیکھنا چاہیے اور پھر اس علم کے مطابق عمل کرنا چاہیے فرمایا انما یتذکر اولو الالباب سوائے اس کے کہ نہیں نصیحت پکڑتے ہیں عقل مند لوگ ہی نصیحت پکڑتے ہیں جو لوگ اب علم سیکھتے ہیں اور قرآن پڑھتے ہیں اور قرآن سیکھتے ہیں اور دین کی باتیں اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں پڑھتے ہیں اور سیکھتے ہیں اور ان پر عمل کرتے ہیں تو وہی لوگ عقل مند ہیں اور جو لوگ ان چیزوں پر عمل نہیں کرتے ان چیزوں کو سیکھتے نہیں ہیں تو یہ لوگ عقل مند نہیں ہیں ہم نے دنیا کے اندر اپنی تقسیم بنا رکھی ہے کچھ لوگوں کو ہم دانشور سمجھتے ہیں تو دانشور اللہ کے نزدیک صرف وہی ہے جو دین سیکھتا ہے اور اس دین پر عمل کرتا ہے جو علم سیکھتا ہے اور اس علم پہ عمل کرتا ہے تو جو لوگ دین سیکھتے نہیں ہیں تو وہ لوگ عقل مند نہیں ہیں چاہے ہم ان کو کتنا ہی دانشور اور کتنا ہی ہم ان کو عقل مند کیوں نہ سمجھیں اللہ کے نزدیک عقل مند لوگ وہ ہیں جو آیت نمبر 9 کے مطابق ہیں قل یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم کہہ دیجئے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے یا عبادی اصل میں یا عبادی ہے اس کے آگے یا بھی ہے جو یا گری ہوئی ہے اے میرے بندو اے اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے یعنی اللہ کی طرف سے آپ فرما دیجئے یعنی لوگوں کو اللہ کا یہ پیغام پہنچا دیجئے یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم
یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں ہے، یہ اللہ کا فرمان ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ آپ اس فرمان کو پہنچا دیں. یا عبادی دال کے نیچے زیر ہے اور آگے یا تھی جو یا گری ہوئی ہے، اے میرے بندو. تو یہ میرے بندو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں فرما رہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں. قل، فرما دیجئے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میری طرف سے فرما دیجئے، اللہ کی طرف سے اللہ کا پیغام پہنچا دیجئے. اب گویا کہ آگے اللہ کا فرمان ہے، یا عبادی، اے میرے بندو، الذین آمنوا، وہ جن کو ایمان کا دعویٰ ہے، جو ایمان لائے ہیں، اے میرے مومن بندو، اتقوا ربکم، اپنے رب سے ڈر جاؤ. تقویٰ کا حکم ہے، اور خاص انداز سے تقویٰ کا حکم دیا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اے نبی، آپ اللہ کی طرف سے اللہ کے بندوں تک یہ پیغام پہنچائیں اللہ کا. تو گویا کہ خاص انداز سے اللہ کا یہ پیغام پہنچایا گیا ہے، تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ حکم کتنا خاص ہے. اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے ہو، اپنے رب سے ڈر جاؤ. گویا کہ جو بندہ یہ دعویٰ کرتا ہے میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں، اسے اللہ سے ڈرنا چاہیے. جو بندہ اللہ سے ڈرتا نہیں ہے، تو وہ اللہ پر ایمان کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ گویا کہ اس کا اللہ پر ایمان لانے کا دعویٰ، اس کا وہ پوری طرح کامل نہیں ہے، وہ دعویٰ صحیح نہیں ہے. جن کو ایمان کا دعویٰ ہے ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، ان کو اپنے رب سے ڈرنا چاہیے. کیا مطلب؟ کوئی گناہ کرتے وقت انسان یاد کرے کہ اللہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے، اور اللہ جو ہے مجھ سے اس کا حساب لے گا. کوئی نیکی کرنا مشکل ہو انسان کے لیے، کسی وقت صبح اٹھ کے فجر کی نماز پڑھنا، رات کو اٹھنا، اور کوئی نیکی پر عمل کرنا مشکل ہو، تو انسان اللہ کو یاد کرے، اور انسان اللہ سے ڈرتے ہوئے انسان جو ہے وہ اپنے اوپر کنٹرول کرتے ہوئے انسان نیکی کرے، اللہ کا تقویٰ اختیار کرے. تو کہہ دیجئے اے میرے بندو، جو ایمان لائے ہیں، جن کو ایمان کا دعویٰ ہے، اپنے رب سے ڈر جاؤ. تقویٰ کا مطلب صرف ڈرنا نہیں ہے. انسان کسی وقت سوچے اللہ کے بارے میں اور انسان اللہ سے ڈر جائے. تقویٰ جو ہے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ یہ ہر وقت تقویٰ انسان کے ساتھ ہونا چاہیے. انسان کوشش کرے کہ یہ تقویٰ جو ہے اور یہ جو کیفیت ہے اللہ سے ڈرنے والی، یہ ہر وقت انسان کے ساتھ رہے. اور جو جتنا اللہ سے ڈرتا ہے اس کا اللہ کے ہاں اتنا ہی بڑا مقام ہے. سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے اللہ کے انبیاء کرام علیہم السلام ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کرام کو، میں تم سب سے زیادہ اللہ کے بارے میں جاننے والا اور تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں. انا اتقاکم، تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں. اور اللہ کے ہاں سب سے بڑا مقام اس شخص کا جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہے. اللہ کے ہاں مقام یہ ذات پات سے، مال و دولت سے، اقتدار سے نہیں ہوتا. اللہ نے یہ جو ذات پات اور اللہ نے یہ جو کنب قبیلے بنائے ہیں، یہ اللہ نے تعارف کے لیے بنائے ہیں. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. اے لوگو، ہم نے تم سب کو مٹی سے پیدا کیا، اور تمہارے قبیلے اور تمہارے جماعتیں اس لیے بنائی ہیں تاکہ تم تعارف حاصل کر سکو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے سب سے معزز اللہ کے نزدیک وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے، جو اللہ کے احکامات پر سب سے زیادہ عمل کرنے والا ہے، وہ اللہ کے سب سے زیادہ نزدیک ہے. تو اسی تقویٰ کا حکم ہے. فرمایا کہ جو یہ تقویٰ اختیار کرے تو اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ للذین احسنوا فی ھذہ الدنیا حسنہ، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی، فی ھذہ الدنیا اس دنیا میں، حسنتن نیکی ہے، اچھائی ہے. ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس دنیا میں نیکی کی، ان کے لیے اچھائی ہے، نیکی ہے، یعنی آخرت میں جو دنیا میں نیکی کریں گے، تقویٰ اختیار کریں گے اور نیکی زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی کوشش کریں گے، اللہ کے احکامات پر عمل کریں گے، تو ان کو لازماً آخرت میں جو انہوں نے دنیا کے اندر اچھا کیا، ان کو اس کا آخرت میں اچھا مقام ملے گا. کیونکہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، نیکی کا احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے. تو جب کوئی دنیا میں نیکی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کا آخرت میں پھر نیکی اور احسان کے ساتھ ہی اللہ اس کو بدلہ دیں گے. اور وہ بدلہ کیا ہے؟ وہ آخرت میں جنت، اللہ کی نعمتیں
اور اللہ کے غصے سے اور اللہ کے عذاب سے بچاؤ کی صورت میں. تو فی حاضر دنیا کا تعلق احسنوں کے ساتھ ہے, جن لوگوں نے نیکی کی یعنی اس دنیا میں, کیونکہ عمل تو انسان دنیا میں کر سکتا ہے, آخرت دار العمل نہیں ہے. آخرت کے اندر کسی انسان کا کوئی عمل, کسی انسان کی دعا آخرت میں وہ کوئی فائدہ نہیں دے گی اگر انسان نے دنیا کے اندر نیک عمل نہیں کیا ہوگا. ایک بندہ دنیا کے اندر گناہوں میں اللہ کے نافرمانی میں زندگی گزار دیتا ہے اور آخرت پر اسے یقین نہیں ہے, اور پھر جب روزے آخرت روزے قیامت ہو وہ دیکھے میں اب اللہ کے سامنے ہوں, اب میرا حساب ہونے والا ہے, اب عذاب سامنے ہے, اب وہ وہاں دعائیں دینا شروع کر دے, وہاں دعائیں مانگنا شروع کر دے, کوئی فائدہ نہیں ہے. وہاں تو سب لوگ ٹھیک ہو جائیں گے, آخرت چھوڑیں مرتے وقت ہر بندہ جو ہے وہ سیدھا ہو جاتا ہے. مرتے وقت ہر بندے کو پتہ لگ جاتا ہے کہ حقیقت کیا ہے. مرتے وقت ہر بندہ تمنا کرتا ہے کاش کہ مجھے تھوڑی سی مہلت مل جائے اور میں نیک عمل کر لوں. حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون, جب ان میں سے کسی ایک کو موت آتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ مجھے لوٹا دو, لعلی اعمل صالحا, تاکہ میں نیک عمل کروں. کلا, اللہ کی طرف سے پھر جواب آتا ہے ہرگز نہیں. جب اللہ کی طرف سے وقت آ جاتا ہے پھر ایک لمحے کی مہلت بھی نہیں ملتی. تو مرتے وقت ہی انسان کے سامنے حقیقت واضح ہو جاتی ہے, قبر کے اندر سب کچھ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا ہے, یا قبر جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ بن جاتی ہے, یا جہنم کے گھڑوں میں سے آگ کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا, والے اعوذ باللہ. تو آخرت جو ہے وہ دار العمل نہیں ہے. تو جنہوں نے دنیا میں نیکی کی اب ان کے لیے اس کا بدلہ آخرت میں, اصل بدلہ آخرت میں, دنیا میں بھی بدلہ مل جاتا ہے, دنیا میں بھی بدلہ مل جاتا ہے, اصل بدلہ آخرت میں ہے جو حقیقی اور دائمی بدلہ ہوگا. بعض لوگوں نے فی حاضر دنیا کو اگلے حسنہ کے ساتھ ملایا ہے, بعض لوگوں نے اس کی تفسیر یہ کی ہے, بعض مفسرین نے, وہ کہتے ہیں للذین احسنوا, جنہوں نے نیکی کی. یہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ نیکی کہاں کی, دینی دنیا میں. وہ فی حاضر دنیا کو یہ پہلے احسنوں کے ساتھ نہیں ملاتے, وہ فی حاضر دنیا کو اگلے حسنہ کے ساتھ ملاتے ہیں. تو اس کے مطابق معنی کیا بنتا ہے, جنہوں نے نیکی کی ان کے لیے اس دنیا میں اچھا بدلہ ہے. یہ معنی بھی صحیح ہے, اگرچہ زیادہ مفسرین نے پہلا معنی بیان کیا, وہ فی حاضر دنیا کو احسنوں کے ساتھ ملاتے ہیں, جنہوں نے اس دنیا میں نیکی کی ان کے لیے آخرت میں اچھا بدلہ ہے. لیکن دوسری تفسیر بھی صحیح ہے, جنہوں نے نیکی کی ان کے لیے اس دنیا میں بھی نیکی ہے, اس دنیا میں بھی اچھا مقام ہے, اس دنیا میں بھی غلبہ ہے. اور یہ قرآن کریم کی اور بہت سی آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, اگرچہ دنیا کے اندر جو مقام ملتا ہے وہ بہت تھوڑا ہوتا ہے آخرت کے مقابلے میں. اصل مقام تو آخرت میں ملے گا جو بہت زیادہ ہوگا, اس کا کوئی تصور, اس کا کوئی شمار کتار نہیں ہو سکتا, لیکن اس کا بدلہ دنیا میں بھی مل جاتا ہے. اور ضروری نہیں دنیا میں ملے, بعض دفعہ دنیا میں نہیں ملتا لیکن آخرت میں ضرور ملتا ہے, لیکن دنیا میں بھی مل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کریم میں, ولو ان اہل القرا آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, اگر بستیوں والے ایمان لے آئیں اور تقوی اختیار کریں تو ہم ان کے اوپر آسمان اور زمین کے دروازے کھول دیں برکتوں کے. تو یہ دنیا کی بات ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا تھا کہ اگر تم اللہ سے استغفار کرو تو کیا ہوگا, یرسل السماء علیکم مدرارا, آسمان سے موسلادار بارشیں ہوں گی, اور یمددکم باموالٍ وبنین, اللہ تمہیں بیٹے دیں گے, اللہ تمہیں مال دیں گے, تو اللہ تمہیں نعمتیں دیں گے. تو دنیا کے اندر بھی نعمتیں ملتی ہیں لیکن اصل بدلہ آخرت میں ملتا ہے, دنیا میں نہیں ملتا. وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ, اور اللہ کی زمین بڑی وسیع ہے, بہت کشادہ ہے. اللہ کو پتہ ہے کتنے لوگ ہیں اور کتنے لوگوں کو کتنی جگہ کی ضرورت ہے, اور اللہ نے زمین لوگوں سے کشادہ ہی بنائی ہے, زمین تنگ نہیں ہے, زمین وسیع ہے. اور اگر کسی کے لیے تنگ ہو جائے, بعض لوگوں کے لیے زمین تنگ ہو جاتی ہے, بعض لوگوں کو زمین کے اندر اللہ کی عبادت نہیں کرنے دی جاتی, کافر لوگ, اللہ کے نافرمان لوگ جو ہیں وہ اللہ کے نیک لوگوں کو بعض دفعہ عبادت نہیں کرنے دیتے, آزمائش اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تو ایسی صورت میں اگر کسی انسان کے لیے اپنی سرزمین پر توحید پر نیکی پر عمل کرنا مشکل ہو جائے تو پھر ایسے بندے کو یہ بات یقین رکھنی چاہیے, سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ کی زمین بڑی وسیع ہے. کیا مطلب, یعنی ایسے بندے کو ہجرت کر لینا چاہیے, ایسے بندے کو پھر یہاں سے ہجرت کر جانا چاہیے. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا, سورہ نساء کی آیت ہے, کہ جو اللہ کے راستے میں ہجرت کر لے گا تو وہ زمین میں وسعت بھی پائے گا, کشادگی بھی پائے گا. اور اگر کوئی شخص ہجرت کے درمیان فوت ہو گیا
ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره على الله. جو بندہ اپنا گھر سے نکلا اللہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے, ایسی جگہ جانے کے لیے جہاں وہ اللہ کی عبادت سکون کے ساتھ کر سکے, تو اگر رستے میں موت آ گئی تو اس کا اجر اللہ پر واقع ہو گیا, اللہ اس کو اس کا اجر دیں گے. تو پتہ لگا کہ اس میں اشارہ ہے صریح کہ اگر ایک انسان کے لیے نیکی کرنا مشکل ہو جائے کسی علاقے میں اور اللہ کے نافرمان کافر لوگ اسے نیکی نہ کرنے دیں, تو ایسے بندے کو پھر ہجرت کر لینی چاہیے. اللہ کی زمین بڑی وسیع ہے, اور جو ہجرت نہیں کرتے تو ایسے لوگوں کو جب فرشتے فوت کریں گے تو فرشتے ان سے پوچھیں گے مرتے وقت کہ تم کس حالت میں تھے. سورہ نساء میں اس کا ذکر بھی ہے, ان الذين توفاهم الملائکه ظالمی انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض. فرشتے کہیں گے تم کس حالت میں تھے, تم نیکیاں نہیں کرتے تھے. وہ کہیں گے ہم تو بڑی نیکی کرنے کی کوشش کرتے تھے, ہمیں نیکی کرنے نہیں دی جاتی تھی, تو ہم تو کمزور تھے. فرشتے کہیں گے الم تکن ارض اللہ واسعتا فتهاجروا فیها, کہ اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی تم ہجرت کر جاتے. تو فرمایا فاولائک مأواہم جہنم, ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے, ولیعاذ باللہ, وساءت مصیرا, بہت برا ٹھکانہ ہے. الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان, ہاں وہ کمزور بچے بوڑھے عورتیں, لا یستطیعون حیلا, جن کے پاس کوئی حیلہ نہیں ہے, ولا یہتدون سبیلا, اور کوئی رستہ نہیں ہے, اگر وہ ہجرت نہ کریں ان کا عذر قابل قبول ہے, لیکن جو طاقت رکھتے ہیں ہجرت کرنے کی وہ ہجرت کر جائیں. یہ مطلب ہے ارض اللہ واسع. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, سوائے اس کے کہ نہیں بدلہ دیا جائے گا صبر کرنے والوں کو ان کا بدلہ بغیر حساب کے. پتہ لگا کہ تقوی اختیار کرنے کے لیے, دنیا میں نیکی کرنے کے لیے کبھی ہجرت کرنی پڑتی ہے اور صبر کرنا پڑتا ہے, بہت زیادہ صبر کے بغیر گزارا نہیں ہے. صبر کے بعد کی پتہ لگا صبر ان حالات میں ناگزیر ہے, اور جو بندہ پھر صبر کرتا ہے تو پھر اللہ کی طرف سے اسے پھر اجر ملتا ہے, اور اجر پھر بہت زیادہ ملتا ہے. یہ جو لفظ ہے نا بغیر حساب کے, لفظ تو ہے بغیر حساب کے اجر ملتا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ اس کو اجر دیتے ہیں اور بغیر حساب کے دیتے ہیں. اللہ کے کوئی اجر بہت زیادہ بھی ہو, کروڑوں اربوں کھربوں کی صورت میں بھی ہو, اللہ کے پاس تو ہر چیز کا شمار ہے, ایک ایک چیز کا شمار ہے. تو بغیر حساب جو ہے یہ محاورہ ہے, یعنی بہت زیادہ. تو صبر کا اجر جو ہے وہ ان گنت ہوتا ہے, بہت زیادہ ہوتا ہے, گویا کہ شمار کے تار کے بغیر ہوتا ہے. چلیں جی, آج کے لیے پھر اتنا ہی کافی ہے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.